अब तक हमने सारा जो गेम थ्योरी के बारे में इल्म है उसकी बात की है कि आप कि आपको आपका एक बुनियादी आपकी समझ बन जाए गेम थ्योरी के बारे में। आपको ये भी बताता चलूं कि ये इसमें आप पीएचडी भी कर सकते हैं और जिस तरह जिक्र हुआ था नोबेल प्राइज लेने वाले भी हैं, वो पीएचडी से बहुत आगे हैं, उनकी सोच जो है। तो इसकी कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती जाती है आप जितना इसमें घुसें। आपके और मेरे लेवल पे जो हकीकी जिंदगी की प्रैक्टिकल लाइफ की मिसालें हैं, वो हम उसकी तरफ अभी आएंगे कि आपने सीख लिया वो सारा जो बुनियादी आपका इल्म है, आपका हो चुका है, आपको समझ आ गई है। अब आगे इस तरह कि इसको किस किस्म के हालात में किस तरीके से इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं, और यही चीज है जिसका आप इंतजार कर रहे थे। तो आइए इसकी कुछ मिसालें कुछ डिस्कस करते हैं। तो एक तो ये एक सबसे पहले नीलामी में बोली लगाना, ये भी एक स्ट्रेटेजी है कि पता नहीं आपको मालूम है या नहीं, लेकिन कोई कुछ साल पहले एक पेंटिंग थी लियोनार्डो डा विंची से, उसको कहते हैं उनसे मंसूब है। यकीन नहीं कि उन्हीं की हुई है। लियोनार्डो डा विंची वो हैं जिन्होंने मोनालिसा भी पेंट की थी। वो उन्हीं की पेंटिंग है जो कि दुनिया में सबसे ज्यादा इसको कीमती और नायाब समझा जाता है, उस पेंटिंग को। तो उसी मुसव्विर के हाथ का अगर कोई और होगा शाहकार, जिस तरह ये पेंटिंग थी, तो उसकी क्या हो सकती है वैल्यू। तो नीलामी थी वो इतनी बड़ी कि वो $450 मिलियन से ऊपर चली गई। लेकिन दूसरी तरफ से बोली लगाने वाले जो एक थे, उनके पास इतना ज्यादा पैसा था कि वो 450 तक ले गए। नीलामी में बोली लगाने के लिए आपको आपने अपने भी हालात देखने हैं। मेरे पास कितना जोर है। अगर कोई गाड़ी बिक रही है, आपको मालूम है आपके पास 2 लाख रुपए हैं, और अगर बोली उससे ऊपर जाती है आप निकल पड़ेंगे उससे। लेकिन उसमें कोई ऐसे लोग बैठे होंगे जिनके पास ज्यादा पैसे होंगे लगाने के लिए, उन्होंने सोचा होगा ज्यादा लगा सकते हैं। आपने ये फैसला किया कि आपके पास 2 लाख हैं, लेकिन गाड़ी जो है 1 लाख से ज्यादा आप आपको मुनासिब नहीं लगता, इसके लिए आप 1 लाख पे उतर जाएंगे। कोई और उसी गाड़ी को देखेगा, कहेगा कि बचपन में मेरे वालिद के पास ऐसी गाड़ी थी, या मैं फिरता था इसमें, ये इस रंग की थी, तो मुझे ये गाड़ी ज्यादा पसंद है। अब आप कहें कि ये रैशनल है या नहीं है, इस हिसाब से जरूर रैशनल है कि उसको अपनी पसंद मालूम है। मेरी पसंद ये है कि मुझे ये नीले रंग की गाड़ी, ये नीले रंग की है। तो जब फैसला कर लिया एक दफा कि ये चीज चाहिए, आगे फिर बोली लगाने में आपको रैशनल एक्टर समझा जाएगा कि अगर ये चीज 1 लाख की, आप 20 लाख नहीं लगाएंगे। लेकिन फर्ज करें कि आपकी रैशनैलिटी में, आपकी अकल में ये बात भी है कि जिसके पास ये गाड़ी है उसको उसकी बहुत ज्यादा इज्जत होगी, और इससे गाड़ी में सिर्फ मेरा जो सफर आने जाने का है वो तो जगह पे है, लेकिन मुझे और भी बहुत कुछ मिलेगा, मुझे इज्जत मिलेगी, लोग मुझे काम ज्यादा देंगे। आपको लगेगा कि इस गाड़ी से मेरा कहीं और भी फायदा हो रहा है। तो आप अभी भी रैशनल एक्टर हैं, और आप ज्यादा देने को तैयार हैं। गाड़ी की अगर वैल्यू इतनी नहीं भी है, लेकिन ये खास गाड़ी जो उसकी आप ज्यादा देना चाह रहे हैं। पेंटिंग की तरफ वापस आए जिसकी मैं बात कर रहा था, 450 मिलियन तक इसलिए गई कि पीछे जो थे वो एक ये मशरक वस्ता में काफी एक मुल्क के सरबराह थे जिनके पास इतना पैसा था कि कोई मुकाबला नहीं कर सकता था। तो ये जो पेंटिंग थी इसके बारे में शक भी था कि ये कितनी असल है, नकली है, ये चीजें कुछ नहीं मालूम थी। लेकिन एक तरफ से जब बोली लगनी शुरू हुई, जहाँ कमरे में बैठे थे उनको नहीं पता था कि ये कौन पीछे से बोली लगवा रहे हैं। ये जो बैठे हुए हैं रिप्रेजेंटेटिव, कौन लोग, किन लोगों के रिप्रेजेंटेटिव हैं, किन के लिए कर रहे हैं। तो उस हिसाब से अगर कोई पीछे आपको एक तरफ से सरबराह मुल्क के बैठे होंगे जिनके पास बहुत ज्यादा पैसा है बेइंतहा, दूसरी तरफ कोई ऐसा अमीर आदमी बैठा होगा जिसके पास कहते हैं ना अरबों डॉलर पड़े हुए हैं, वो भी अपनी एस के लिए, इज्जत के लिए कि मैं हारूंगा नहीं, ये जो बोली है चाहे जितने की भी हो, तो वो बढ़ती जाएगी। तो करते करते जो पेंटिंग शायद पहले
100 125 میں سمجھی جاتی کہ بہت اچھی نکل گئی، کہ بہت مہنگی گئی ہے، وہ 2-3 کی بولیاں لگنی شروع ہو گئی تو انہوں نے 450 تک پہنچا دیا۔ اب یہ جس نے 450 دیے ہیں اس کو پرواہ نہیں تھی، ورنہ وہ سوچے کہ یہ جو میں فضول کوئی بولی لگا رہا ہے مجھے نکل جانا چاہیے اس سے، اب اس کا فائدہ نہیں ہے۔ پینٹنگ کی نہ اتنی اس کی جو ویلیو اتنی بنتی ہے، نہ یہ 450 ملین میں اس میں نہ اس کا فائدہ مجھے اس طرح ہوتا ہے کہ اسی میں اور کیا کچھ کر سکتا ہوں۔ لیکن وہی بات ہے کہ انا ہے آپ کی یا کوئی وجہ ہے کہ میں ہار نہیں سکتا بازی، اس میں آپ نے کر دیا۔ تو میں نے بڑی لمبی بات کی نیلامی کے اوپر، لیکن اسی طرح کسی بھی اجتماعی سودے بازی اور مذاکرات میں جو کوآپریٹو طرف ہم آ جاتے ہیں، کوآپریٹو گیم تھیوری کی طرف، کہ اس میں آپس میں جب آپ کچھ طے کر رہے ہیں کہ کس طرح سے شریک ہوں گے، اپنی جو آپ کو ملے گا کچھ اس میں، اس پہ کافی ہم گفتگو کر چکے ہیں۔ پھر نئی مصنوعات کے بارے میں فیصلے، یہ ایک اور چیز آپ کو بتا دوں کہ ایک کمپنی ہے جو کہ کوئی نئی چیز مارکیٹ میں لانا چاہ رہی ہے، جوتوں کا بالکل ہی الگ ماڈل سمجھ لیں، یا کوئی نئی جو یہ سافٹ کوک اور پیپسی جیسی کوئی چیز نئی، ان کو بڑا ایک مزدار ان کے ذہن میں آیا کہ یہ چیز نہیں ہے مارکیٹ میں، اس کے مقابل تو اس کو لائیں تو لگتا ہے کہ لوگ لیں گے، تو اس کے بارے میں فیصلے، اس میں بھی گیم تھیوری آئے گی، اس میں بھی آپ ایکسرسائز کریں گے۔ تو پھر دوسرا یہ جو آپ نے کوئی چیز بیچنی ہے مارکیٹ میں، جو بھی آپ کی مصنوعات ہیں، ان کی کیا قیمتیں ہونی چاہیے، کیسے تعین کریں گے آپ؟ تو اس میں کئی طریقے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ پہلے دیکھیں کہ آپ کے علاوہ اور کون ہیں آپ کے جو مخالف ہو سکتے ہیں، اور ان کے پاس کس قسم کا زور ہے۔ وہ تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ وہ اتنا زیادہ مارکیٹ میں ڈال سکتے ہیں اپنی جو مصنوعات ہیں کہ لوگوں کی ضروریات پوری ہو جائیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے وہ اتنی نہیں کر سکتے تو پھر آپ اپنی مرضی سے قیمت لگا سکتے ہیں، یہ سوچتے ہوئے کہ جو دوسری طرف خریدنے والے ہیں وہ کتنا دینے کو تیار ہوں گے۔ تو ایک طرف آپ ان کو دیکھ رہے ہیں جو کہ خریدنے والے ہیں، دوسری طرف ان کو دیکھ رہے ہیں جو کہ بیچنے والے ہیں آپ کی طرح، اور کس قسم سے آپ، کس طریقے سے آپ قیمت اس کی اس کا تعین کریں گے، یہ بھی ہے گیم تھیوری۔ مارکیٹنگ بھی اسی طریقے سے ایک چیز ہے کہ آپ مارکیٹ کس کو کر رہے ہیں، کیسے کر رہے ہیں، کتنے پیسے لگائیں گے۔ اب آپ کی عمر کے لوگ سوشل میڈیا میں زیادہ ہیں، میری عمر کے لوگ جو ہیں وہ سوشل میڈیا اتنا زیادہ استعمال نہیں کرتے جس طرح آپ کو بڑی قدرتی طور پہ، جس کو آپ کو لگتا ہے آپ بڑے اس کے ساتھ ہوئے ہیں، میں اس کے ساتھ بڑا نہیں ہوا۔ تو میں ٹریڈیشنل جو کہتے ہیں نا چینلز، ان پہ مجھے شاید بہتر میرے پاس پہنچے اس طریقے سے، جس طرح ٹیلی ویژن ہے، جس طرح ریڈیو ہے۔ تو مارکیٹ پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے، اگر آپ نے گاؤں میں پہنچانی ہے یہ اپنی اطلاعات، یہ جو مارکیٹنگ کیمپین ہے آپ کا، تو پھر وہاں پہ سوشل میڈیا شاید ایک تو سمجھ بھی نہ ہو، دوسرا ایکسس ہی نہ ہو ان کی، کہ وہ آ ہی نہ سکیں انٹرنیٹ کے اوپر۔ پھر یہ قیدی والا ایک بڑا دلچسپ کیس ہے، ایک ڈیلیما کہتے ہیں، کہ اس میں، اور یہ ڈاکٹر انیکا کی اردو ہے، بڑی سلیس قسم کی مخمصہ انہوں نے اس کو بتایا ہے، یہ آپ کی اس کی پوری گیم بھی آپ سے کروائیں گے، لیکن اس میں مختصراً یہ ہے کہ دو لوگ ہیں، قیدی ہیں، ایک کو ایک طرف رکھا ہوا ہے، دوسرے کو دوسری طرف، اکٹھے ان کے اوپر ایک ہی جرم عائد ہے، اور یہ کیسے فیصلے کرتے ہیں ان کو نہیں پتا دوسرا کیا کر رہا ہے، لیکن ان دونوں کو الگ الگ الٹیمیٹم ایک دیا گیا ہے۔ یہ آپ کریں گے ایکسرسائز، اور اس سے آپ کو کافی سمجھ بھی آئے گی، گیم تھیوری کی بنیاد آپ کی پکی ہو جائے گی اس سے۔ تھوڑا سا آپ کو یہ جو اسکرین پہ اگر آپ دیکھ رہے ہیں گرافکس ہیں، یہ بھی دکھا دوں کہ یہ اجتماعی سودے بازی مذاکرات کی جو ہم نے مثال دی تھی، یہ کلیکٹو بارگیننگ دیکھ لیں۔ اگر ایک بڑی مچھلی ہے پانی کے اندر، اور باقی چھوٹی مچھلیاں جو ہیں ان میں سے مرضی سے جا کے کسی کو بھی پکڑ سکتی ہے، کھا سکتی ہے، لیکن اگر یہ ساری مچھلیاں اکٹھے ہو سکیں کسی طریقے سے، تو اور یہ حملہ کر سکتی ہیں بڑی پہ، دوڑا سکتی ہیں اس کو،
تو مچھلیوں کو تو شاید ہم اتنا کبھی اپنی زندگی میں نہ دیکھ سکیں اس طریقے سے، لیکن بتاتے چلوں کہ ہوتی ہیں، چھوٹی اس طرح کی مچھلیاں ہوتی ہیں، پرانا انہیں کہتے ہیں۔ پراناز جو ہیں وہ چھوٹی ہوتی ہیں، ان کے تیز دانت ہوتے ہیں، لیکن یہ ہمیشہ مجموعی طور پہ حملہ کرتے ہیں اور اپنے سے بہت بڑے جو جو پانی میں رہنے والے حیوانات ہیں، مچھلیوں کے علاوہ اور بھی ہوتے ہیں، ان کو کھا جاتی ہیں پراناز ہوتی ہیں۔ تو یہ ایک مثال ہے کہ کس طرح آپ کلیکٹیولی مل کے کافی فائدہ کر سکتے ہیں سب کا۔